السلام علیکم دوستوں، ویلکم بیک جناب. فائنل میچ عمدہ بال، زمینی حملہ، گراؤنڈ شاٹ کے لیے رن آئے گا. ایک اسٹرائک مل چکا یہاں پر رضوان شاہ کو. اوور کا تیسرا بال ڈیلیور کریں گے، آئے دوڑے شاٹ کے لیے، زمینی حملہ ہے، فیلڈر موجود ہیں، رن آئے گا ایک عمدہ. واہ عمری تری ٹیم ہوتی فائنل میں تو رولا ہی رولا ہونا سی. سردار بھائی قسمت کی بات ہے، لک ہے. ویلکم ٹو چکوال کرکٹ. آئے بال سگی پٹھان، دوڑے کراس کیا، شاٹ کھیلے، اپ ان دا سکائی، کیچ اس کال، ڈراپ ہوا ہے کیچ. امپائر کا اشارہ دیکھنا پڑے گا. عمری بہت گڈ ورک، بہت شکریہ. چار رنس آئیں گے. ڈی احمد راجپوت، احمد راجپوت ویلکم جناب. عمدہ بال، کیا کہنے کیا کہنے پٹھان تیرے. واہ خان اسپانسر پراؤڈ آف بچال، ملک وقاص، سفیر علی 11 کے اونر ملک وقاص بھائی، ویلکم جناب، خوش آمدید کہتے ہیں ملک صاحب. ویلکم ٹو چکوال. اس بار بال بڑی لائن کراس کر کے چار رنس کے لیے ملک صاحب، الحمد للہ کہتے ہیں. لالا سنگے وانس اگین، بالر آئے دوڑے کراس کیا، شاٹ کے لیے، زمینی حاملہ، فیلڈر موجود ہے خرم چکوال. عمدہ تھرو، عمدہ تھرو، کیا کہنے کنگ آف ایشیا تیرے. آئے بالر، زمینی حاملہ، گیپ کو تلاش کیا چار رنس کے لیے. چار رنس کے، ہاں بڑے بچے نے اسکور آیا آٹھ سی. زبان شاہ بالنگ پر، فراز چکوال. علی بھائی خیر مبارک، آپ کو عید مبارک. آف اسٹمپ سے باہر وائڈ بال، ملک کبیر سلطان. اللہ پاک ذات تمام ویورس کو خوش رکھے. ویڈیو کو ایک دفعہ لائک کرتے جائیں. عمدہ بال، انشاءاللہ ملک وقاص سفیر ون کرے، بلیمن ون کرے، جو چھکے لے گا وہی ون کرے گا. وقاص بھائی آپ واپس نہیں آئے تک، تو سیدھے کہہ رہے. چلو وانس اگین، برینڈ آف ملک وال ویلکم جناب، خوش آمدید کہتے ہیں برینڈ آف ملک وال. آئے بالر دوڑے، شو ٹائی ملک، آئے ملک، ظفری بچال یو بیوٹی کریں گے. ظفری بچال آئے دوڑے، کراس کیا، عمدہ بال، فل سکور، دو اوور 28. خطرناک بالر ہے کنگ آف ایشیا. 29 جی، جی آپ جی مکروز. آئے بالر شارٹ کے لیے، اس بار رنز آئیں گے، رنز آئیں گے، چار یا دو دیکھنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا. بلے باس بھی رکے ہیں اور بال بھی رک گئی تھی. بال رائے دوڑے، کراس کیا، عمدہ بال، فل لینتھ بال ڈیلیور کیا اس مرتبہ. لیگ بائی کی صورت میں رنز آئے گا ایک، لگتا شیطان آزاد ہو ہی گیا. شارٹ کے لیے، آپ انداز کا ہے، آپ انداز کا ہے، فیلڈر بال کے پہنچ سے دور، بال رک گیا ہے جی. آسانی کے ساتھ دو رنس کمپلیٹ کریں گے. کہتی ہے جناب حافظ لائٹ کا، آپ اس کو نمبر نوٹ کر سکتے ہیں جناب. او بہترین بال، واہ واہ. آگے سے پھر مصروف ہیں، میچز پہ جانا ہے. کالی فری شاٹ، واہ ملک واہ، یہ ملک کا فیوریٹ شاٹ ہے. واہ ملک واہ، آئے دوڑے، کراس کیا، شاٹ، ملک کیو بیوٹی، بسم اللہ. آئے ملک کا بڑا ایونٹ ہوگا انعامی رقم کے لحاظ سے. آئے بالر دوڑے، شاٹ، آیا ملک، تین بے تین. ڈیکوریشن سینٹر، ون سیکنڈ. آئے بالر شاٹ، آیا ملک، چار بالے چار چھکے. آئے بالر کراس کیا، شاٹ، بالر کے کان گرم ہو رہے ہیں، بران کی یاد تازہ کرتے ہوئے شاٹ. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، گل رحمان تیرے دکھ میں میں برابر کا شریک ہوں. واہ ملک واہ، واہ ملک واہ. 3 اوور 36، 72-73 کا ٹارگٹ، کیا کہنے، کیا کامیاب ہوں گے. 6 چھکے کس کو لگے، نادر پٹھان نہ پوچھیں، نہ پوچھیں، آپ پوچھیں چھوٹے خان سے. آئے بالر پہلا بال، او فل لینتھ بال، وائڈ بال. آئے بالر پہلا بال،
ام دا بال دیکھ جتنا اچھا کیسی آئی بالر اب تورز دو رنز آئیں گے شاٹ اگین آئی آئی مونی آلا بسم اللہ دل کا سٹوک سکس رنز آن دا بورڈ وانس اگین آئی بالر شاٹ اگین کیچ ڈراپ کیچ ڈراپ کیا بال بورڈ لائن کراس کر کے دوستوں چھ یا چار دیکھنا پڑے گا چار رنز ونس اگین تھے چار اوور کا مقابلہ تر تک ٹارگیٹ شوٹ آئی مونے آلا سکس نمبر ٹو لے کے تیار ایک بار پھر آئے بلال شوٹ بسم اللہ کلاس مونے آلا یو پی او کے والے پینتالیس شوٹ واہ خان واہ ڈیر کا شاٹ دا ڈیر کا شاٹ واہ خان واہ در دوڑے کراس کیا عباس بھائی ویلکم جناب شاٹ اگین فور رنس باقی شاٹ فیلڈر موجود کیچ اگین ڈراپ اگر بچال والو آپ نے ایسی فیلڈنگ کرنی ہے شاٹ اور کرے کیچ ڈراپ اور کرے مس فیلڈ پھر آپ کے دوستوں ایک بار پھر آئے بالر دوڑے کراس کیا شوٹ فیلڈر موجود واپسی کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا ظفری بچال آئے دوڑے کراس کیا گراؤنڈ شاٹ زمینی حملہ چنو والا بالکل جناب آیا چنو والا چنو والا عید مبارک فات بھائی عید مبارک شاٹ سکس رنز آن دا بورڈ یا وکاس کا اور جی شیطان آزاد ہو گیا ہے لگتا رضوان شاہ آئے دوڑے کراس کیا ایچ وا فیلڈر موجود اور اس بار بال پکڑنے میں کامیاب رہے فیلڈر ڈاؤن دا لیگ سائیڈ وائڈ بال ساتھی بھائی کے دو رنز تین جس کو جیسے ان کی ٹیم میچ ون کر چکی ہے جی اور اب فائنل کھیل رہی ہے اس بار عمدہ فیلڈ بال پکڑی اچھی تھرو کی رنز آئے گا ایک اور اس بار آپ ڈال تو رضوان شاہ جی آئے دوڑے سامنے کرنے کا فرازی بہترین بال بہترین بال رنز آئے گا ایک جو یہ سپر کنگ کی نمائندگی کریں گے خورم چکوال جو یہ سپر کنگ کی نمائندگی کریں گے ڈی ایس ایل میں کنگ آف ایشیا خورم چکوال بہت شکریہ تبسم بھائی آگاہ کرنے کا بہت شاٹ شنکر شنکر آن فائر اے رز کیا قسمت ہے یا ڈوگ پروس پختون کی میں نے ایونٹ کروایا اس کی بھی چیمپئن اور اب اپنی ایونٹ کی بھی چیمپئن واہ فرازی تیری قسمت کے سپورٹ اب دوستوں کی محبتوں کے مکروس سپورٹ کا بہت شکریہ شاٹ خورم چکوال آؤٹ میچ میں کیا دلچسپی آئے گی کیا میچ میں واپسی کر پائے گی یہاں پر مل گئے آئے دوڑے او بیمار آہا کیا رننگ کی ہے اس نے یار کمال کی رننگ تک وکٹ پر موجود ٹیم ان کی پوزیشن میں مضبوط شاٹ کھیلے کیچ ہوا ہے ڈراپ آئے اوکے پینڈے لمیاں راما کیچز ون دا میچز بچھانا لے ہوں اللہ دی مرضی اور کرو کیچ ڈراپ کیچز ون دا میچز کیچ ڈراپ کر دیا یہاں پر فرازی کا بال باؤنڈری لائن کراس کر گئی چار رنز کے لیے